शेख साहब, पाबंदी लगी तहरीक लबैक पाकिस्तान पे, बहुत सारे लोग ये समझते हैं, अच्छे खासे दानिश्वर समझते हैं कि हुकूमत ने कोई एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेप्स नहीं लिए, डायरेक्ट जाकर पाबंदी लगा दी। सर 2 लाशें लेके आए, 850 लोग जख्मी हैं, 580 पुलिस के हैं। अब मैं टीवी पे तो नहीं बता सकता ना, ये कोई मामूली बात नहीं है कि रेंजर्स के कप्तान भी सेंसिटिव पोजीशन में हो और अपने गंदे कपड़े कहाँ जाके धोऊं। मेरा मतलब है इन्होंने तैयारी इन गुलेलों से और इन नुकेले पत्थरों से बहुत अरसे से की हुई थी, और ये लोहे के रॉड्स जो सारे हैं ये वेल प्लान थे। 7-8 दिन बाद तो यहाँ आपने प्राचा साहब बाहर नहीं निकल सकना था। आज जुमे वाले दिन आप इंटरव्यू कर रहे हैं, जुमे वाले दिन यहां आपको क़यामत दिखाई देनी थी। इनका इतना बड़ा एजेंडा था और इतना बड़ा इनका प्रोग्राम था उधम बचाने का, ये तो टोटली टेररिज्म की तरफ जा रहे हैं, टोटली दहशतगर्दी की तरफ जा रहे हैं। और अब देखें ना, पुलिस वालों को गोलियां लगी हैं, आम लोगों को गोलियां लगी हैं, ये इस तरह तो नहीं मुल्क चलेगा जी। ये बिल्कुल आपने जबरदस्त इंकशाफ किया। और अभी आप देखें, एक बंदा नमाज पढ़ने गया कराची मस्जिद में पुलिस पे यूनिफॉर्म पहन के, क्योंकि वो यूनिफॉर्म में चला गया तो उससे मस्जिद में मारा गया पुलिस वाले को। इस तरह तो फिर ये आज कराची में ऐसा हुआ है। अच्छा, ये जो बात आपने बड़ी जबरदस्त बात की, बहुत बड़ा एक इंकशाफ किया कि किस तरह तैयार थे, तो क्या हमारी टोटल इंटेलिजेंस नेटवर्क को इनकी पेश की तैयारी का इल्म नहीं था? अचानक, ये बड़ा सवाल है, अचानक कैसे इकट्ठे हो गए? इनके पास डंडे भी आ गए, इनके पास लोहे के रॉड। आपने मेरे दिल की बात की, ये बहुत तैयार थे, इन्हें 8 दिन तैयारी और ये कर रहे थे। तो हमें पता नहीं था, हमें पता था को। ये फैसला नहीं हो रहा था कि ये इतना बड़ा स्टेप ले। फिर जब सारे अदारे, सारी इंटेलिजेंस एजेंसियां, सब अदारे और सब हुकूमत के अदारे और वजारत दाखिला और पंजाब की हुकूमत सारी 1 ऑन पेज हुई और 1 लाइन और लेंथ पे, फिर इन दी एंड ये फैसला किया गया कि इनफ इज इनफ। तो ये फैसला जब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGI जनरल फैज हमीद वजीर आजम से मिले आकर, उस दिन ये फैसला हुआ? उस मीटिंग में हुआ था, उससे पहले हुआ था कि हम ये पाबंदी लगा रहे हैं। पाबंदी का फैसला तो कल परसों हुआ है, ठीक है, लेकिन ये कहना कि पाबंदी में भी सब एजेंसियां ऑन बोर्ड होती हैं, IB होती है, FIA होती है, ये नहीं होता कि सारी मुल्क की रियासती एजेंसियां, क्योंकि हल कोई नहीं। और यानी टॉक्स बंद हो गई, इनका एजेंडा आप कह रहे हैं सख्त था। देखिए, ये तो 20 तारीख के हमलों का इंतजार कर रहे थे, हम अपनी पूरी कोशिशें 2 महीने से इनके साथ कर रहे थे। हमने पूरी कोशिशें इनके साथ 2 महीने की, ये जाते थे, फिर बात वहीं की वहीं हो जाती। आप कह रहे हैं कि ये 20 तारीख के हमलों का इंतजार कर रहे थे, ये आपके पास वजारत दाखिला में इत्तलात थी कि ये हमले करेंगे? वेल लिक्विड तारीख की मैं नहीं बात कह सकता, तारीख तो आज की भी तारीख में थे कि वो हम ये निकलेंगे, लेकिन 20 की उन्होंने कॉल दी हुई थी रात 12:01 पे साद रिजवी ने। तो आज की जो आप कहते हैं कि कॉल थी निकलेंगे, तो इसीलिए सोशल मीडिया आज बंद किया गया, जुम्मे के 1-2 घंटे के लिए बंद किया गया, इसकी एक ये वजह थी। लेकिन उन्होंने 1 महीने से 20 तारीख रात 12:01 की कॉल दी हुई थी अपने वर्कर्स को पूरे मुल्क में कि जी आपने इधर फैजाबाद पहुंचना। फैजाबाद नहीं पहुंचना, वहां से निकलना है, फैजाबाद ही उनका 3 दफा उनका धरना फैजाबाद ही होता है। फैजाबाद, उनको ये जगह पता लग गई है कि ये सारे ये गर्दन है पाकिस्तान की, कि पिंडी अलहदा, इस्लामाबाद अलहदा। आप कह रहे हैं कि इन्होंने पुलिस वालों को मारा, इन्होंने हमले किए कौमी अमलाक पे। नाकदीन ये कहते हैं कि जब PTI धरना लेके आई थी, इसी तरह SSP दबंग खान को मारा गया, उस नौजवान जो था। इसी तरह वजीर आजम हाउस पर धावा बोलने की कोशिश की गई। एक रात 30 और 31 अगस्त की दरमियानी रात पार्लियामेंट के दरवाजे दीवारें तोड़कर शलवारें लटकाई गई। तो फिर PTI कपड़े वैसे धोए हुए लोगों के लटक रहे थे। यहाँ आपकी गलत है, बाकी सारे वहाँ लोग रहते थे, देखें वहाँ एक जमात के लोग रहते थे, ये बात नहीं है। बाहर वाले लान में लान। अच्छा चले, बाकी मेरी बातें ठीक है, थी। तो PTI पे फिर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। PTI ने 126 दिन
جس سیاسی گفتگو پہ بات کی، یہ تو انتہا پسندی کی بات تھی. یہ تو دیکھیں، یہ تو صورتحال بالکل ہی پی ٹی آئی کسی انٹرنیشنل تصادم کی طرف نہیں جا رہی تھی. پی ٹی آئی لوکل ہمارے ساتھ لڑیں گے، یہ لڑتے رہیں، ہم تیار ہیں جی، ہم بالکل تیار ہیں. لبیک والے اگر وہ لڑ رہے ہیں تو آئینی لڑیں، قانونی لڑیں، ہم ان کو جواب دیں گے. آفٹر آل اتنے معاملات ہوئے ہیں. لیکن عمران خان نے یہ مطالبہ تو نہیں کیا کہ فلانے اور فلانے اور فلانے کو 24 گھنٹوں میں اس طرح کر دیا جائے، اور جن پولیس والوں کو اغوا کیا گیا ان کے رشتہ داروں سے ایسے بیانات دلائے گئے کہ ہم ان کو مار دیں گے اگر ہمارے ساتھ. کتنے پولیس والے اغوا کیے انہوں نے؟ جتنے بھی کیے چھوڑ دیں، سب چھڑا لیے گئے. اچھا، واپس آ گئے. تو رکھے کہاں تھے یار؟ اپنے انہوں نے سارے سسٹم بنائے ہوئے تھے، سیٹ بیک بنائے ہوئے تھے، اپنے ویل آرگنائز تھے. یہ سسٹم بنائے ہوئے تھے، یعنی ان کے کوئی ایسے گھر سیف ہاؤس تھے؟ انہوں نے ہر جگہ پہ ان کے اپنے خاص گھر تھے. ابھی تک دیکھیں نا، جو لوگ سوشل میڈیا چلا رہے ہیں وہ نہیں پکڑائی دے رہے. جب میں آپ کو انٹرویو دے رہا ہوں، کیوں بند کیا گیا یہ؟ کیونکہ ان کے لوگ جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے بڑے ایکسپرٹ ہیں، اور وہ سوشل میڈیا پہ لوگوں کو پیغام دیتے ہیں کہ 4 بجے وہاں پہنچ جاؤ، 3 بجے وہاں پہنچ جاؤ، 2 بجے وہاں پہنچ جاؤ. سو اس لیے ہم نے 2-3 گھنٹے کی یہ پابندی لگائی تاکہ یہ کول ڈاؤن اور کوئی نیا کٹا نہ کھل جائے. آپ فرما رہے ہیں کہ پابندی آخری حل تھا، تو اس پابندی سے یہ ان کا سارا نیٹ ورک ٹوٹ جائے گا، سوچ بدل جائے گی، بندے علیحدہ ہو جائیں گے؟ دیکھیں آگے جو ڈیسولوشن آئے گی اس میں تو بندوں کو بھی، ان کے خلاف بھی کیس جائے گا نا، کہ یہ بھی سیاست میں حصہ نہ لے سکیں. وہ بندے بھی 10, 11, 12, 21 جتنے ہیں ان کا بھی نام جائے گا، جو ان کی شورا کے اور جن پہ کیسز ہوں یا جن کے خلاف ثبوت ہو کہ یہ انتہا پسند کی تقریریں کرتے ہیں، تو ان کے 21 کے بھی نام جائیں گے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان جو کل عدم ہو گئی، اس کے مرکزی تنظیم کے ممبر 21 ممبران بھی بلیک ہو گئے، اور ہو جائیں گے ڈیسولوشن میں. 4 شیڈول میں تو لوگ شروع ہو جائیں گے. ابھی آج تو ہوا ہے، 3 دن کے اندر شروع ہو جائیں گے. کچھ ہمدرد بھی ہمیں ان کے نظر آتے ہیں. مثلا جیسے رات کو سعد رضوی صاحب نے اپنا پیغام بھیجا، ریٹن تھا، ان کے ہاتھ سے لکھا تھا. کچھ حکومتی ارکان کا میں نے خود بھی پر سنا، وہ کہہ رہے تھے کہ جی اگر یہ سعد رضوی پہلے یہ بات کر دیتے، پہلے ایسا پیغام دے دیتے تو نوبت یہاں نہ. صحیح بات ہے، اگر ایسی بات ہو جاتی تو. ایکچولی ایک نئی آرگنائزیشن ہے جو طاقت کے بل بوتے پر اپنے آپ کو منوانا چاہتی ہے. 3-4 سال سیاست میں کچھ نہیں ہوتا ہے، اور وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ طاقت سے منوانا جو ہے، طاقت سے اور دہشت سے اپنے آپ کو، اپنا ذکر ہونا، روڈ بلاک ہو جانا، ٹی وی پہ ہر وقت یہ ذکر ہونا جناب علی، ٹیئر گیس چلنا، گولی چلنا، ان کے خیال میں یہ بھی ان کی وجہ شہرت ہے. ورنہ 3 سال کوئی سال نہیں ہوتا ہے کسی پارٹی کے، اور 3 سال وہ دھرنے کے لیے آئے. ان کی کل تیاری ہر سال کے بعد نئے دھرنے کی ہے. تحریک طالبان کے ساتھ باقاعدہ جنگ کرنا پڑی، ان کے خلاف سوات میں آپریشن ہوا، پھر ضرب عضب ہوا، رد الفساد ابھی بھی چل رہا ہے. تو یہ کتنا بڑا چیلنج ہے تحریک لبیک پاکستان؟ ایز اے وزیر داخلہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، جس رات کو ہم نے یہ ایکشن لیا اسد کے خلاف اور اس کو پکڑا، اس رات تو میں کافی پریشان تھا، لیکن صبح تک، ورنہ میرا خیال تھا کہ جو رینجرز آئی ہیں وہ پھر سارے ملک میں ان کو ٹیک اوور کرنا پڑ جاتا، رینجرز کو سارے ملک میں. لیکن پولیس نے بڑی قربانی دی، میں اس کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ پولیس نے 192 بلاکیج جو تھے پہلے دن ہی، اب اس وقت میں آپ کو انٹرویو دے رہا ہوں، ایک بلاکیج ہے وہ یتیم خانہ چوک والا، جہاں ان کی مسجد ہے رحمت للعالمین. اور اگر پولیس صحیح طور پہ اور رینجر صحیح طور پہ کنٹرول نہ کر سکتی تو اس ملک کی سیاسی حالت میں بڑا خلل پڑ سکتا تھا. کیا مطلب سیاسی حالت میں خلل؟ مطلب ملک سارا سکویز ہو جاتا، سارا ملک جام ہو گیا، دوائی نہیں جا رہی، لوگوں کو آکسیجن نہیں جا رہی، ہاسپٹلوں میں ایمبولینس رکی ہوئی ہیں، اور 30 گاڑیوں کو آگ لگا دی انہوں نے. تو پھر اس طرح تو ملک. ایک سوال بار بار پوچھا جا رہا ہے، حکومتی عہدیداروں سے پوچھا جا رہا ہے، چونکہ آپ وزیر داخلہ ہیں، میں اس لیے سب کی نمائندگی کر رہا ہوں. ماضی میں
بہت ساری تنظیموں پہ پابندی لگی. حکومت پنجاب مسلسل اشتہار دوسرا تیسرا دن ہے دے رہی ہے کہ 84 تنظیمیں ہیں جو کالعدم ہیں، لیکن ایک تنظیم پہ پابندی لگتی تھی وہ نام بدل کے دوسرے پہ آ گئے، دوسرے پہ پابندی لگی تیسرے، لشکر طیبہ فرض کیا کئی تنظیمیں بن گئے، حافظ سعید والی کئی تنظیمیں بن گئیں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیسے ہم یقین کریں کہ اس پر پابندی لگی یہ اور نام پہ پھر میدان میں نہ آ جائے. ریزولوشن کے کیس میں ہم یہ پوری احتیاط برتیں گے کہ جو سپریم کورٹ میں ریفرنس داخل کریں گے اس میں ہر وہ شخص جو اس سے وابستہ ہو کسی نئی شکل میں اپنے آپ کو نہ پیش کرے. بہت شکریہ، بہت شکریہ.